بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم جبل ام شبرم پر اس انصاب کا نمبر ہے 478 478, اور یہ اتنی خوبصورت ہے, اٹس جسٹ لائک اے ٹلٹڈ پلر, جیسے کہ ایک ستون کو ٹیڑھا کر کے کھڑا کیا گیا ہو. اور اس کی پکچر شیخ دہیش کی کتاب میں بھی تھی, انہوں نے بھی اس کی تعریف کی تھی. تو بس جب میں نے اس کی پکچر دیکھی تو اسی وقت میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ اس تک ضرور پہنچنا ہے انشاءاللہ. تو اور وہ جو پہاڑ کا ایک ٹپ نکلا ہوا ہے اس کے اوپر ہے انصاب نمبر 479. تو وہ جو پہاڑ کی چونچ نکلی اس کو تو اللہ نے بنایا ہی صرف اس انصاب کے لیے ہے, ایسا لگتا ہے ماشاءاللہ. اور اب ہم جا رہے ہیں آگے, جو انصاب ہے آبویسلی اس کا نمبر ہے 477, وہ بھی بہت خوبصورت ہے. تو یہ تینوں جو انصاب ہیں 479 78 77, تینوں نزدیک ہیں اور تینوں کی علیحدہ علیحدہ شکل ہے اور تینوں ہی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں ماشاءاللہ. تو آج جبل ام شبرم پر یہ تینوں انصاب دیکھ کر دل خوش ہوا بہت ہی زیادہ ماشاءاللہ. ہر ایک کی اپنی ایک یونیک ڈیزائن ہے, اور اس کے علاوہ وائب بھی ہر ایک کی اپنی علیحدہ ہے. ہر ایک کے پاس پہنچ کر دل کی کیفیت ایک مختلف بنی ہے ماشاءاللہ. تو یہ ہے 477, اور وہ پیچھے جہاں لڑکے پتھر رکھ رہے ہیں وہ ہے 478.